अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं योर वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे फिर इटली के हवाले से। जो लोग इटली में लीगल तरीके से काम करना चाहते हैं या काम ढूंढ रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है। इसको लास्ट तक देखिएगा, इसमें बहुत अच्छी अच्छी जो चीज़ें हैं वो मैं आपको बताऊंगा। और हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीजनल वर्क परमिट की लीगल तरीके से, और वो किस तरीके से आपने लीगल तरीके से लेना है और आपने किसी एजेंट के हत्थे नहीं चढ़ना। इसके बारे में आज बात करेंगे, और कौन कौन से लोग जो हैं एलिजिबल होंगे इस सीजनल वर्क के लिए। इटली सीजनल वर्क परमिट क्या होता है? इटली का जो वर्क परमिट है, सीजनल वर्क परमिट, ये शॉर्ट टर्म के लिए होता है। नॉर्मली 6 मंथ से लेकर 9 मंथ तक का ये होता है। और ज़्यादातर जो ये सीजनल वर्क परमिट होता है, या तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड होता है, एग्रीकल्चर यानी कि फ्रूट पिकिंग वगैरह इस किस्म का काम, खेती बाड़ी में आपको काम करना होता है, और या फिर होटलिंग में होता है, रेस्टोरेंट और होटल में। क्योंकि ये सीज़न होता है एक ऐसा कि इटली के अंदर आपको पता है कि बहुत सारा टूरिस्ट आता है, और उस टूरिस्ट की वजह से सीजनल वर्कर की जो है वो डिमांड बढ़ जाती है, लोगों की डिमांड बढ़ती है, क्योंकि रश ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से इटली गवर्नमेंट जो है वो इसको अलाउंस करती है। और आपको भी चाहिए कि ऑफिशियल तरीके से जो है ये वाला वर्क परमिट लें। हाँ, इसमें आपको एक बेनिफिट मिल सकता है इस सीजनल वर्क परमिट में। वो बेनिफिट जो है वो किस तरीके से आपको मिल सकता है और क्या कौन सा बेनिफिट है। अगर आप इस वीज़े को, सीजनल वर्क वीज़े को, जो 6 to 9 मंथ का होता है, इसको अगर परमानेंट करना चाहें तो वो डिपेंड आपके ऊपर करता है, वो किस तरीके से करता है। वो सबसे पहली बात तो ये है कि आपको जो काम दिया जाता है, यानी कि अगर आप किसी होटल में हैं, रेस्टोरेंट में हैं, या आप एग्रीकल्चर फील्ड में हैं, तो जो आपको टारगेट दिया जाता है वो टारगेट जो है आपने कंप्लीट करना होता है। यानी कि आपको कहा जाता है कि जी आपने इतनी पैकिंग करनी है तो आपने उतनी पैकिंग ही करनी है। अगर आप उससे कम करेंगे तो आपका वो जो प्लस पॉइंट है वो माइनस में आएगा। मैंने खुद भी देखा है ये चीज़ें इस किस्म की, कि जो वर्कर जो हैं वो सही काम करते हैं और अपने टाइम के ऊपर वो काम को मुकम्मल करते हैं, उससे पहले पूरा कर देते हैं, या फिर वो अपने काम से लेट नहीं, अपनी ऑन ड्यूटी पे पहुंचते, तो जो एम्प्लॉयर होता है वो बजाते खुद उससे पूछता है क्या तुम परमानेंट काम करना चाहते हो। ये आपके लिए एक सबसे बड़ा बेनिफिट होता है। अगर आप, ज़ाहिर सी बात है कि आप अगर वर्क वीज़े पे और जो सीजनल वर्क वीज़ा है उसके ऊपर आए हैं, तो आप तो नॉर्मली जो है 100% आप चाहेंगे कि मैं परमानेंट काम करूं। तो ऐसे ऐसे भी एम्प्लॉयर मैंने देखे हैं जो ख़ुद पूछ लेते हैं। किससे पूछते हैं? ऐसे ही शख्स से पूछते हैं जो पंक्चुअली काम करता है, जो अच्छे तरीके से काम करता है, वक्त से पहले अपना काम जो है वो कंप्लीट करके अपने मालिक को देता है। तो ज़ाहिर सी बात है फिर कि एम्प्लॉयर जो होता है उसको इस चीज़ से खुशी होती है, और वो चाहता है कि मेरे पास इस किस्म के वर्कर हों, तो वो आपसे ख़ुद डिमांड करता है। और अगर आप ख़ुद भी उससे पूछ लें, आपको पता है अपने आप का कि मैं अच्छे तरीके से काम कर रहा हूँ, मैं कोई कोताही नहीं कर रहा, तो आप भी उस मालिक से पूछ सकते हैं कि क्या आप परमानेंट रखेंगे। तो वो आपको जवाब देगा लाजमी यस या नो के अंदर। बहरहाल जी ये बात तो तय है कि ये शॉर्ट टर्म वर्क परमिट होता है, जो कि होटल, रेस्टोरेंट और एग्रीकल्चर के लिए जो है ये दिया जाता है, और ये नॉन EU लोगों के लिए होता है। यानी कि साउथ एशिया आप कह सकते हैं, साउथ एशिया के लिए होता है या अफ्रीका के लिए होता है, क्योंकि वो भी लोग जो हैं उनको भी वर्क की ज़रूरत होती है। तो ये उन लोगों के लिए सीजनल वर्क वीज़ा जो है इशू किया जाता है। बहुत सारे लोग जो हैं ये भी सवाल करते हैं एज का, कि एज कितनी होनी चाहिए। तो इसके लिए जो आपकी एज है वो 18 साल से लेके 45 ईयर, 45 साल तक की होनी चाहिए। और अगर आपके पास किसी चीज़ का, इन चीज़ों में से जो मैंने बताई है पहले, एग्रीकल्चर या होटल रेस्टोरेंट की, अगर तो आपका कोई एक्सपीरियंस है इन चीज़ों में, तो आपके लिए ये एक प्लस पॉइंट बन जाता है। आपको वर्क वीज़ा यानी कि सीजनल वीज़ा मिलने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा होते हैं। अप्लाई आपने कैसे करना है? क्योंकि सबसे
اور بات جو ہے زیادہ تر بات جو ہے یہی آتی ہے کہ جی یہ اپلائی ہم نے کیسے کرنا ہے. تو ویڈیو کے اینڈ میں ڈسکرپشن کے بیچ میں بھی میں وہ ویب سائٹس دے دوں گا کہ جہاں سے آپ جا کے اپلائی کر سکتے ہیں. آفیشیل ویب سائٹس ہیں اور یہ گورنمنٹ کی منظور شدہ ویب سائٹس ہوتی ہیں. اس میں آپ کو کوئی بھی پیسہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، ایجنٹ سے آزاد ہیں آپ. اگر کوئی پیسہ مانگتا ہے تو یہ ایک بات یاد رکھیں کہ جو شخص آپ سے پیسہ مانگ کے کہتا ہے جی مجھے اتنا پیسہ دو میں آپ کو ورک پرمٹ دلاتا ہوں، تو سمجھیں اس میں فراڈ ہے. کہیں نہ کہیں اس میں آپ کو جو ہے وہ دھوکہ دیا جائے گا. تو لہٰذا جب بھی آپ نے کوئی بھی ورک پرمٹ لینا ہے، یا تو وہ اگر سیزنل ورک پرمٹ ہے یا پرماننٹ ورک پرمٹ ہے، تو آپ نے آفیشیل سائٹ سے ہی اپلائی کرنا ہے. اور وہ ڈسکرپشن کے اندر میں دے رہا ہوں. ویسے بھی پہلے بھی اس سے پہلے بھی ویڈیو کے اندر وہ میں نے آفیشیل ویب سائٹ جو ہیں وہ دی ہوئی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک ضروری بات ہے وہ یہی ہے کہ جب بھی آپ اپلائی کریں اپنے ڈاکومنٹس اپلائی کرنے سے پہلے یہ لازمی چیک کیا کریں. ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ چیک کیا کریں کہ کہیں آپ میں کوئی شارٹ تو نہیں ہے، کوئی پیپر شارٹ تو نہیں ہے. جو بھی آپ نے پیپر سینڈ کرنا ہے وہ مکمل طریقے سے فل کیا ہو. اور جو آپ کی سی وی ہے اس کو بھی اچھے طریقے سے دیکھیں کہ جو آپ نے ای میل ایڈریس اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کیا وہ ویلڈ ہے. آپ کا پرماننٹ ایڈریس جو ہے وہ ویلڈ ہے. آپ جو اپنا پاسپورٹ کا نمبر دے رہے ہیں وہ آپ کا پاسپورٹ ویلڈ ہے، اور کتنی دیر کا ویلڈ ہے، کم سے کم 1 سال وہ ویلڈ آپ کا پاسپورٹ ہونا چاہیے. تمام ڈاکومنٹس کو اچھے طریقے سے آپ چیک کیا کریں. اس کے بعد جو ہے اس کو آپ سبمٹ کیا کریں، کیونکہ بہت سارے ایسی اپلیکیشن جو ہیں وہ ریجیکٹ کی جاتی ہیں جس کی وجہ ہی یہی ہوتی ہے کہ یا تو ان کے جو ڈاکومنٹس ہوتے ہیں وہ مکمل نہیں ہوتے، اپلیکیشن میں کچھ لکھا ہوتا ہے لیکن جو پیپرز ہوتے ہیں ان کے وہ کسی اور چیز کے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر امپلائر جو ہے وہ آپ کے اوپر محنت نہیں کرتا. پھر وہ کہتا ہے یہ آدمی ہی فضول ہے جس کو ایک ڈاکومنٹس ہی نہیں سینڈ کرنے آتے یا بھیجنے آتے یا اس کا طریقہ کار ہی نہیں پتہ، تو یہ کام کیا کرے گا. یہ ایک بہت بڑا پوائنٹ ہوتا ہے. اس کو میں بار بار دہراتا ہوں اس چیز کو، لیکن بہت سارے لوگ اس بات کو اگنور کرتے ہیں، یا تو اگنور کر دیتے ہیں سن کر، یا پھر اس بات کو سنتے ہی نہیں. وہ کیوں نہیں سنتے کہ ویڈیو کو اسکرپ کرتے رہتے ہیں. وہ اسکرپ کرتے رہتے ہیں، آگے سنو کیا کہہ رہا ہے، آگے سنو کیا کہہ رہا ہے. جو سننے والی بات ہوتی ہے اس کو آپ اسکرپ کرتے ہیں. اور میری خاص طور پہ جو ویڈیو میں بناتا ہوں اس کے اندر ہر ایک بات پوائنٹ کی ہوتی ہے اور وہ آپ کے فائدے کی ہوتی ہے. بہرحال میرا فرض بنتا ہے آپ کو بتانا، آپ اس کو اسکرپ کریں یا بالکل ہی بند کریں، وہ آپ کی پرابلم ہے، تو آپ بہتر جانتے ہیں. اور اٹالین گورنمنٹ جو ہے ہر سال یہ ویزے ایشو کرتی ہے. یہ لفظ میں پہلے بھی استعمال کر چکا ہوں، دوبارہ استعمال اس لیے کرنا ہے کہ اٹالین گورنمنٹ جو ہے ہر سال یہ ویزے ایشو کرتی ہے. اور خاص طور پر اس میں جو ہے وہ ایجنٹ سے آپ نے بچنا بھی ہوتا ہے. اور خاص طور پہ جو اوریجنل ویب سائٹس ہیں، آفیشیل ویب سائٹ ہیں، وہاں سے آپ اپلائی کریں گے تو آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا. آپ ہر قسم سے دھوکے فراڈ سے جو ہے وہ بچ سکیں گے. اپلائر ہے، اگر آپ صحیح طریقے سے اپلائی کرتے ہیں اور آفیشیل ویب سائٹ سے اپلائی کرتے ہیں، جو امپلائر ہے آپ کا وہ آپ کے نام کے اوپر جو ہے آپ کا ورک پرمٹ نکلواتا ہے. یعنی کہ جاب آفر جو ہے وہ آپ کے نام کی آپ کو دیتا ہے اور ڈائریکٹلی آپ کا نام وہاں پہ ہوتا ہے. پھر تو اگر آپ ادھر ادھر سے کریں گے تو وہ ڈائریکٹلی آپ کا نام نہیں ہوگا، وہ آپ سے اسکیم ہوگا. یہ بھی باتیں میں پہلے بھی ویڈیو میں بتا چکا ہوں. میں بار بار یاد دہانی کرانے کے لیے یہ باتیں کرتا ہوں کہ اصل ورک پرمٹ بے شک وہ سیزنل ہے یا وہ پرماننٹ ہے، اصل ورک پرمٹ وہی ہوتا ہے جو امپلائر آپ کے نام کا نکلوائے. تو اس کو آپ جو ہے آنکھیں بند کر کے تسلیم کر سکتے ہیں، وہ آپ کو نقصان نہیں دے گا. آپ خود اپلائی کریں گے تو آپ فیک ایجنٹوں سے بھی بچیں گے اور پیسے سے بھی اپنی بچت کریں گے اور صحیح چیز بھی آپ کو ملے گی. ادروائز آپ دھوکے میں رہیں گے، آپ کے ساتھ فراڈ ہوتا رہے گا، آپ خاموشی سے بیٹھے رہیں گے، آپ کچھ نہیں کر پائیں گے، نہ ہی ایجنٹوں کا کچھ ہوتا ہے. یہ میں آپ کو چیز بتا دوں، ہمیشہ جب بھی اپلائی کریں آفیشیل ویب سائٹ سے کریں، آپ کو اس میں
جو ہے فائدہ ہوگا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک اور سبسکرائب کریں اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، تاکہ ان کو بھی نہیں اگر پتہ تو ان کو بھی پتہ ہو کہ ہم نے جب بھی اپلائی کرنا ہے، سیزن ورک ویزا ہے یا وہ لانگ ٹرم کے لیے ورک ویزا ہے، تو ہم نے خود اپلائی کرنا ہے، تو ہم لہٰذا کسی ایجنٹ کے چکر میں نہ آئیں، کسی فراڈ میں نہ آئیں۔ اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا مجھے بھی، ساتھ ساتھ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی نیکسٹ اچھی والی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔